हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम आपके रूबरू। आज हम शेख मंजूर साहब से बात कर रहे हैं। आज इजराइल के ईरान पर हमले को 8वां दिन है और इस 8 दिनों में जो जो रंग नजर आ रहा है, जो हालत नजर आ रही है, उसमें दूसरे ही दिन से ईरान जो हावी हुआ है इजराइल पर, वो सारी तस्वीरें मुसलसल आ रही हैं। अब हालत यह है कि इजराइल ने अपने ही दोस्त मुल्कों के वेस्टर्न मीडिया पर पाबंदी लगा दी है। वहां से लाइव टेलीकास्ट नहीं कर सकते, यानी जो भी खबरें वो भेज रहे हैं वो इजरायली हुकूमत की मर्जी से भेज रहे हैं। अब से पहले तकरीबन 250 पत्रकारों को, फिलिस्तीनियों को कत्ल कर चुके हैं और अब ईरान के मीडिया पर भी हमला कर चुके हैं, यानी कहीं से भी सच्चाई लोगों तक ना पहुंचे। लेकिन फिर भी आज सोशल मीडिया के जमाने में बहुत सी वीडियो, बहुत सी तस्वीरें बाहर आ रही हैं जिसे इजराइल नहीं रोक पा रहा है। और एक तरफ, दूसरी तरफ खबर यह है कि वो जो रोज धमकी दे रहे थे ट्रंप साहब, वहां से एक खबर आ गई व्हाइट हाउस से कि 2 हफ्ते लगेंगे हमें फैसला लेने में। अगर ईरान से कोई बातचीत आगे ना बढ़ी तो हम इस जंग में बराह रास्त शरीक होंगे। हम शेख मंजूर साहब से जानना चाहेंगे कि आखिर जंग किस तरफ जा रही है, क्या हालात बन रहे हैं, क्या ईरान ही इस पूरे इलाके की किस्मत का फैसला लिखने वाला है? क्या बाकी अरब मुल्कों को जिस तरह से ईरान ने पैगाम दिया है कि अगर आपने अमेरिका की मदद की, अपनी सरजमीन से हमले होने की इजाजत दी ईरान के खिलाफ, तो हम आप पर कानूनी तौर से हमले करने का हक रखेंगे? क्या ईरान ने अमेरिका को रोक दिया है इन हमलों से? क्या कुछ है हालात, ये सब समझने की कोशिश करेंगे इस बार बीच में। मैंने जी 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 शेख साहब। पिछली बार मैंने कहा था जो हमस है वो इजराइल और अरब के दरमियान एक जो है दीवार बनी खड़ी है। अब ये आया हो गया कि ईरान ही मेजर एक पावर है जो इजराइल और अरबों को बचाने में वो रोल कर रहा है, जो अभी तक अरब कभी समझे ही नहीं। वो इसको अपना, पहले जो है अगर देखेंगे आज 4-5 साल पहले वो उसको अपना दुश्मन नंबर 1 समझते थे। यहाँ तक कि वो उस वक्त इजराइल के साथ टाइप कर रहे थे कि ईरानियन न्यूक्लियर प्रोग्राम को बंद कराने के लिए। लेकिन अब उन्हें समझ में धीरे धीरे आ रहा है अगर खुदा न खास्ता कुछ ईरान के हुआ तो उनका जो है, उनका बचना, उनकी जो सोवरेनिटी है, इंटेग्रिटी है, वो भी दाव पर लगेगी। ये तो एक है। दूसरी बात, सबसे बड़ी बात जो इस जंग से निकल गई है, इजराइल को लग रहा था कि ये 2-3 दिनों के अंदर ही ये सारा खेल खत्म करेगा और जैसे उन्होंने पहले इसमें हमला किया, लेकिन जब ये सस्टेन कर गया और जो ईरानियन मिसाइल जो है, वैरायटी ऑफ मिसाइल जो उन्होंने इस्तेमाल किए, इन्होंने न सिर्फ आयरन डोम, एरो सिस्टम या डेविड स्लिंग है उसको चीर कर दिया, उसको खत्म कर दी करके उनके इंस्टॉलेशन पर भी टारगेट बनाया। अब उन्हें समझ में आया है कि वो कैश 22 सिचुएशन में फंस गए हैं। उनमें इतनी तवानाई नहीं है कि वो रेजिस्ट कर सकते थे। उनको लग रहा था 2 दिन में खत्म हो जाएगा, हमारी वाहवाही होगी, हमने इनको ये जो है इनके ठिकानों पर हमला किया, इनके न्यूक्लियर साइंटिस्ट मारे, जनरल्स मारे। लेकिन जो सस्टेन करके जो ईरान को जो इनिशियल इसमें जो हुए डैमेज हुए, उसके बाद जिस तरीके से जो उन्होंने दिखाई रेजिलेंस, जो उन्होंने दिखाई और वापसी वार किया, वो इजराइल के खिलाफ तवक्का थी। वो हमेशा ये नहीं समझते थे कि ये ऐसा करेंगे और इसी वजह से अब उन्हें अपने आप को बचाने में, इनको समझ में ही नहीं आता कैसे बचाएंगे। क्योंकि शेख साहब, मैं आपसे आपसे थोड़ा सा मैं बताऊं कि अभी आज 8वां दिन है जब हमारी आपकी बात हो रही है। आज ही के दिन ये हमला शुरू किया था इजराइल ने। इस 8 दिन के अंदर अंदर पिछले 2 दिन से 3 दिन से मैं देख रहा हूं कि अमेरिकी मीडिया में वॉशिंगटन पोस्ट ने पहले रिपोर्ट लिखी, फिर उसी किस्म की रिपोर्ट वॉल स्ट्रीट जर्नल ने लिखी, जिसमें यह बताया गया कि
اسرائیل کے پاس اب ایئر ڈیفنس سسٹم چلانے یہ کے لیے صلاحیتیں بہت کم ہو گئی ہیں، اور اب انہیں یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ کس حملے کو روکیں اور کس حملے کو نہ روکیں۔ یعنی 8 دن میں ہی اسرائیل یہاں تک دو پہنچ گیا۔ چیزیں میں نے واشنگٹن پوسٹ کا یہ رپورٹ پڑھا ہے، جی ایکچولی کیا ہو رہا تھا، ان کی جو تھا نا، اس کے ان کو لگ نہیں رہا تھا کہ ایران کے پاس اتنے جو بیلسٹک میزائل ہے، کروز میزائلز ہے یا دوسرے ٹائپ کے جو میزائلز ہے، وہ اتنی تعداد میں آ جائیں گے۔ ایکچولی ان کو روکنے کے لیے بھی جو ہے میزائل ہی چاہیے۔ ایک جو رپورٹ آئی ہے کہ ایران کا جو میزائل ہے وہ $100,000 کے قریب ہے، جبکہ اس کو روکنے کے لیے، اس کو انٹرسیپٹ کرنے کے لیے، ان کو ایک میزائل کے لیے ان کو تقریباً $1 ملین کا لگ رہا ہے، اور یہ سارا سسٹم کولیپس ہونے لگا ہے 2-3 دن سے، چونکہ ان کے پاس ایروز جو تھے، میزائل جو تھے، وہ کام پڑ گئے ہیں۔ حالانکہ ابھی ریسنٹ کل ہی میں نے ایک رپورٹ پہ دیا، امریکہ نے ان کو لیے فردر ساز و سامان بھیجا، لیکن یہ سسٹم اب حالانکہ 3 ٹائر سسٹم ہے، یہ پینیٹریٹ ہو رہا ہے، بار بار ہو رہا ہے۔ نہیں سر اس رپورٹ میں ایک خاص بات جو کہی گئی کہ امریکہ کے پاس بھی نہیں ہے، امریکہ بھی ایسی سپلائی لگاتار نہیں کر سکتا جتنا اسرائیل کو اب چاہیے۔ اب ایک رپورٹ آیا ہے کہ ایران کے پاس تقریباً ہزاروں ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں 5 to 10,000 جو ہے، ابھی تک انہوں نے 600 کے قریب ہی میزائل استعمال کری، جبکہ ان کے پاس ایک لمیٹڈ کوٹا تھا جو یہ اسی لیے اگر آپ دیکھیں گے آج جو حملے ہوئے 1-2 میزائل ہی انہوں نے ڈال دیے، کیونکہ یہ بھی اب چاہتے ہیں، ان کو یہ نہیں لگ رہا تھا کہ اتنی دیر تک جنگ چلے گی، ان کو لگ رہا تھا 2-3 دن میں یہ کھیل تمام ہو جائے گا، لیکن آج 8واں دن ہے اور پتہ نہیں اور کتنے دن چلے گا۔ جو ان میں شمتا ہی نہیں ہے وہ لڑنے کی، جو لانگ ٹرم، اگر لانگ وار یہ لگا تو یہ ایک دم کولیپس ہو جائے گی۔ ان کی اکنامی، ان کے ہائے دن پروٹیسٹ ہو رہے ہیں، جتنا ان کو جو نقصان ہوا اس جنگ میں، خاص کر یہی جو میزائل سسٹم میں، یہ بلینز کے قریب آتا ہے۔ پھر ان کی آئل شیخ صاحب کل ایک ویڈیو سامنے آئی، بہت سی ویڈیو آ رہی ہیں اسرائیل پر حملوں کی، ایک ویڈیو سامنے آئی کہ نتنیاہو تیاری کر رہے ہیں کیمرے کے سامنے کچھ بتانے کی، اسی درمیان پیچھے سے فوراً آواز آتی ہے کچھ گرنے کی، بم دھماکے کی، ان کے اتنا نزدیک کہ انہیں پیچھے بھاگنا پڑا۔ تو اس طرح سے جو سٹیک بمباری کر رہا ہے ایران، اور جس طریقے سے پن پوائنٹ، ایک سجیل نام کی ایک نئی میزائل بھی انٹروڈیوس ہوئی ہے، اور جس میں کہ بہت زیادہ طاقت ہے، اور ڈبل لیئر کہا جاتا ہے اس کو، ٹیکنیکلی ڈبل لیئر کہا جاتا ہے۔ تو ان ہتھیاروں کو دیکھتے ہوئے ایک خبر یہ آئی ہے وائٹ ہاؤس سے کہ ٹرمپ صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہمیں 2 ہفتے لگیں گے یہ فیصلہ لینے میں کہ ہم اسرائیل کے ساتھ ایران کے خلاف حملے میں شامل ہوں یا نہ ہوں، اور ایک بات بیچ میں بہانے کے طور پر کہہ رہے ہیں کہ ہم ایران سے بات چیت کرنے کی کوشش کریں گے، اگر اس میں ناکام ہو گئے تب ہم آئیں گے۔ تو یہ 2 ہفتے سوچنے کا ٹائم جنگ کے دوران کیا مانی ہے؟ میں بتاؤں گا اس میں کیا چینج آئی ہے، یہ میری سمجھ جو ہے۔ اگر آپ دیکھیں G7 میٹنگ کو ٹرمپ نے یعنی کہ ابنڈن کیا، وہ ایسے ہی چھوڑ دیا اور وہ واپس واشنگٹن آ گیا، اور انہوں نے اپنے سیکورٹی جو کمیٹی ہے اس کے ساتھ ایک میٹنگ کی ہے۔ وہاں پر یہ جو رپورٹس آ رہے ہیں، نیو یارک ٹائمز یا CNN یا واشنگٹن پوسٹ نے دیا ہے، وہاں پر ڈویژن ہو گیا ہے۔ وہاں پر میکسیمم جو سیکورٹی ایڈوائزرز ہیں انہوں نے ٹرمپ کو یہ ایڈوائز دی ریسٹرین کرنے کی، انہوں نے کہا اس میں انوالو مت ہو جائے کیونکہ اٹ میں ٹرن انٹو اے 3rd ورلڈ وار، چونکہ جتنا یہ، اور ٹرمپ جو ہے اسی لیے یہ 2 ہفتے کا یہ جو ہے یہ بیسیکلی یہ ایک ٹائم یہ ایورٹ کرنا چاہتا ہے اپنی، جو یہ نہیں چاہتا ہے کہ ڈائریکٹلی انوالو ہو۔ اگر پہلے جس دن اگر آپ نے دیکھا، اس نے پہلے کہا کہ ایران کو سرنڈر کرو اپنا نیوکلیئر یہ کر، اب جو 2 دن میں ساری جو ہے ساری جو بات جو اس کی جو ہے سٹیٹمنٹس جو اس کے ہیں وہ ٹوٹلی چینج ہوئے۔
یہاں اس کا لگ رہا ہے ایک انہیں پتا جو ان کا جو مین پرپز تھا، ایک تو ریجیم چینج کا یہ چاہتے، دوسرا نیوکلیئر فیسلٹیز کا یہ دونوں میں ابھی تک جو ہے ریجیم چینج کا تو یعنی کہ ناممکن ہے۔ وہ انہوں نے پچھلے 45 سال سے انہوں نے کئی بار ایسی کوششیں کی، اور اگر کچھ ہے بھی یہ جو وار ہے یہ انہیں سمجھ میں نہیں آتا ہے، یہ کنسالیڈیٹ کرتا ہے ریجیم کو۔ اگر جو ریجیم کے خلاف بھی اگر ہوگا بٹ ہی وانٹ بی اینڈ پرو اسرائیل، وہ اپنے ملک کے بارے میں سوچتا ہے پہلے۔ بالکل اسی قسم کا بیان پوتن کا آیا ہے۔ پوتن نے کہا ہے کہ اس جنگ کے شروع ہونے کے بعد ایران میں ایرانی عوام اپنی لیڈرشپ کے ساتھ اور زیادہ مضبوط جڑ گئی ہے، نیچرلی ہو جائے گی۔ یہ جو لاتے ہیں پرانے جو جیسے ہتھیار، وہ اس کا رضا شاہ پہلوی کا کوئی گرینڈ سن لایا ہے، اس کو آج کل ڈسپلے کر رہے ہیں، اس کی افادیت کیا ہے؟ از اے ریڈنڈنٹ فورس، کہیں رہتا ہے کسی جگہ رہتا ہے، اور جب لوگ یہ دیکھتے ہیں وہ نتانیاہو اور یہودیوں کے ساتھ ہے، خاص کر سارے عالمی اسلام میں جو ہے آگ لگتی ہے۔ اس وقت کس آدمی کو یہ پروموٹ کر رہے ہیں؟ یہ ان کے عقل میں، ان کے کبھی کبھی لگتا ہے ان کی عقل بھی کبھی کبھی جاتی ہے۔ یہ اتنے پاور کے غرور میں اتنے ہیں کہ ہم جس کو چاہیں گے اس کو امپوز کر سکیں گے۔ اب ان کو پتا چل رہا ہے کہ 8 دن میں، جو 8 دن سسٹین نہیں کر سکتا جنگ، وہ لانگ ٹرم پر اگر جنگ اور کھنچ جائے گی، یہ کیا کرے گی؟ واویلا وہاں پر ہو رہا ہے، لوگ کہتے ہیں ہمیں بچاؤ، اور یہی وہ لوگ ہیں جو دیکھتے ہیں کہ غازہ میں کس طریقے سے معصوموں اور نہتے لوگوں کو قتل کیا جا رہا تھا۔ اب انہیں سمجھ میں آتا ہے کہ یہ جو حملہ ہے اس سے کتنی بربادی ہو رہی ہے، ان کے گھر اجڑ گئے ہیں، سارا ٹیل اویو، حیفا، دوسری جگہ جو ہے خاص کر کچھ ریزیڈینشل ایریاز بھی بہت تباہ ہو گئے ہیں۔ اس کے علاوہ جو سینسٹیو انسٹالیشنز لائک موساد کا ہیڈ کوارٹر جو ریفائنری تھی وہ ہو گیا، یا دوسرا جو ایک لیبارٹری تھی جو ہم پر یہ ٹیسٹ کرے، یہ ساری چیزیں ایک دوسروں کے لیے یہ آسان لگ رہا ہے۔ اور دوسری بات انہیں لگ رہا تھا کہ ہم جیسے ہم ایرانین نیوکلیئر جو پروگرام ہے اس کو دفن، اب انہیں پتا چلا ہے وہ پہاڑوں کے نیچے ہے، کہیں 200 فیٹ ہے، اس کے لیے جو ہے بنکر بسٹر بام جس کے ان کے پاس ہے۔ اچھا اگر وہ انوالو ہو جائے گا تو دیٹ مینس کہ یہ جنگ چھڑ جائے، بڑھ جائے گی۔ پھر ایران نے کہا کہ جو بھی ان کے جو ہے بیسز ہے عرب ورلڈ میں یا کہیں ہے، وہ اس کو یعنی کہ ٹارگٹ بنائیں گے، اسٹریٹ آف ہورمز پر ڈینجر ہے۔ یہ چیزیں شیخ صاحب IRGC کا ایک بیان آیا ہے کل، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ جو یہودی سیٹلرز ہیں، زائنسٹ جو سیٹلرز یہاں رہتے ہیں، ان کے پاس اب صرف 2 ہی آپشن ہیں، یا تو شیلٹرز میں گھٹ گھٹ کر کے مر جاؤ، سڑک کے مر جاؤ، یا اپنے بزرگوں کے وطن واپس چلے جاؤ جہاں سے تم لوگ یہاں آ کر کے بسے تھے۔ اب کیا وہ وقت سامنے آ گیا کہ جو بات آیت اللہ خمینی مرحوم نے کہی تھی کہ یہ ناسور ہے، کینسر کا ناسور ہے، اسے اکھاڑ پھینک دینے والا وہی حل ہو سکتا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ اگر دنیا کے مسلمان ایک ایک بالٹی پانی ڈال دیں تو اسرائیل ایسے ہی بہہ جائے گا۔ کیا اسرائیل کے بہنے کا ٹائم آ گیا ہے؟ دیکھیے اگر آپ دیکھیں گے یہ بھی ایک رپورٹ آئی ہے کہ اسرائیلی لوگ ویسٹ بینک میں جا رہے ہیں پناہ لینے کے لیے، کیونکہ ان کو لگ رہا ہے، اور یہ آپ دیکھیے ان کے کتنے یہ 62 لوگ ہیں جو عرب اسرائیلی ہے، ان کو شیلٹرز میں جانے کی اجازت نہیں ہے، ان کو سیدرا چھوڑا ہے۔ اب جو کچھ لوگ جو ہے یہاں جاتے ہیں ویسٹ بینک میں تاکہ اپنے آپ کو سیف سمجھے، ان کے پاس جو ہے یہ کلو لیس ہو گئے۔ ان کو لگ رہا تھا ہمیشہ انہوں نے ایک ڈومیننس رکھی تھی لوگوں کو دکھانے کے لیے یہ انڈیفیٹیبل ہے، لیکن آج انہیں پتا چلتا ہے ان کے زمین سے ان کے پاؤں سے زمین کھسک رہی ہے، اور اس وجہ سے یہ پرٹرب ہو گیا۔ اب یہ جو ہے اس سچویشن میں اب یہ کہتے ہیں ہم ایران کے کئی بار کوشش کی، یہ بھی ہے کہ
ऊपर जो है जो कुछ इंस्टॉलेशन, लेकिन कहीं भी रेडियो एक्टिविटी नहीं हुए, जिसके बारे में IAEA ने क्लियरली कहा कि रेडियो एक्टिविटी का कहीं नहीं है। अब इन्हें लग रहा था कि ईरान में इतनी पावर नहीं है, ये हम हमला करेंगे, इसको डिसफंक्शनल बनाएंगे। लेकिन जो उन्होंने पाई दर पार 2 दिनों के बाद इन पर एक के बाद नए नए इन्होंने मिसाइल, जो ये कहते हैं अभी जो है पिक्चर बाकी है, जो कहते हैं अभी जो हमने वो मिसाइल इस्तेमाल किए जो लो लेवल, जिनकी जो ये हाई वाले नहीं है। अब जो सिजल कल्चर है, इसके अलावा दूसरे उन्होंने कहा अभी हमारे पास ऐसे हथियार है ये दुनिया हैरान हो जाएगी। सस्पेंस में डाल दिया इनको, दुनिया को सस्पेंस में डाल दिया कि क्या होने वाला है, अगला क्या होने वाला। इसीलिए ईरानियन फॉरेन मिनिस्टर आज जिनीवा गया, जहां जर्मनी, फ्रांस और ये जो है यूके के फॉरेन मिनिस्टर्स के साथ उनको शायद एक ये इन्होंने चैनल खोली है, इसके साथ बातचीत करने के लिए चैनल खोली है। लेकिन अगर वो समझता है US या इजराइल समझता है कि वो मजबूर करेंगे ईरान को अपना जो है न्यूक्लियर प्रोग्राम अमेंडन करने के लिए, आई थिंक इट इज अ ग्रेव मिस्टेक एज ऑफ, वो कोई भी नहीं मानेगा। अच्छा, इस बीच में इजरायली मीडिया में एक बगैर सोर्स बताए, बगैर नाम बताए सोर्स का एक खबर चलाई है आज ही सुबह, जिसमें यह कहा गया है कि अब्बास अराक्ची और अमेरिका के नुमाइंदे विटकॉफ के बीच में 2-3 बार टेलीफोन पर बात हुई है। तो क्या आपको यकीन आ रहा है इस खबर पर? ये TRT और मैंने फ्रांस न्यूज का कल देखा है, इनमें भी कहीं से ये न्यूज शायद इन्होंने ही कोट किया है। ये है, उसमें ये आया है कि ईरानियन और जो है US के जो है इंटरलॉक्यूटर्स, ये जो है नेगोशिएटर्स कहीं ना कहीं बातचीत कर रहे हैं। किस लेवल पर बातचीत कर रहे हैं इसमें कहीं कंफर्मेशन नहीं है, किसी भी जगह नहीं है। लेकिन एक न्यूज मैंने ये भी देखी है, इसमें जो है इस वक्त इंफॉर्मेशन का भी वारफेयर चल रहा है, हर तरह की न्यूज आती है। अच्छा शेख साहब ने एक चीज आपने माफ कीजिएगा, मैं बीच में इसलिए रोक रहा हूं कि मुझे कई चीजें आपसे बात करनी है और वक्त की जाहिर है कमी होती है। एक जो बात आपने कही कि अब वेस्ट बैंक में जो अरब इजराइलीज हैं उनको शेल्टर्स में जाने तो इजराइल में रहते हैं, देयर आर ऑलमोस्ट 12 to 15 लाख जो है अरब इजराइली, दे आर नेशनल्स ऑफ इजराइल, उनमें मेंबर पार्लियामेंट थे। इजराइली उन्हें अरब कहते हैं, उन्हें फिलिस्तीनी नहीं कहते जानबूझ करके। वो फिलिस्तीनी नहीं, मेंबर्स ऑफ इजरायली पार्लियामेंट। जाहिर है, लेकिन वो जाहिर है बुनियादी तौर पर फिलिस्तीनी है। अरब वो एक टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल करते हैं। अच्छा, उन पर पाबंदी है। एक और पाबंदी है जिसकी खबर आई है, जो लोग इजराइल छोड़ करके जाना चाहते हैं वो या तो बाहर के गैर मुल्की टूरिस्ट जा सकते हैं, या कोई और बहुत ही ह्यूमैनिटेरियन कोई रीजन हो, सबको इजराइलियों को इजाजत नहीं है बाहर जाने की, उन पर पाबंदी लगा दी गई है। ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर का बयान आया है कि ये बिन गुरियन एयरपोर्ट जो बंद है वो हम ये चाहते हैं कि इजरायली यहां से ना जाएं। तो ये जो एक जन्नत का ख्वाब लेकर के आए थे कि एक यहूदियों का एक मुल्क होगा जिसमें बड़े सुकून से ऐश से रहेंगे, अब उनको वहां से जान बचा के निकलने की भी इजाजत नहीं है। ये क्या करें? देखिए, वो चीजें मैं कहूंगा, जैसे मुझे ये जब इन्होंने दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से इन्होंने जो ज्यूज थे उनको वहां पर बसाने की कोशिश की, लेकिन क्या होता है उनको सेकंड रेट सिटीजन्स के तौर पर देखते हैं। जैसे खासकर रशिया से आया, कुछ अफ्रीकन कंट्रीज से आया, इथोपिया या दूसरे कंट्री से, यहाँ से जो है मिजोरम से बहुत सारे गए हैं, जिससे ये कहते हैं लॉस्ट ट्राइब, वहां से गए हैं। लेकिन उनसे वहां पर वो सलूक किया जब वो कहते थे पहले से ही बहुत सारे लोग इतने तंग आ गए वो अपने अपने घरों में वापस जाना चाहते थे। ये एक चीज, क्योंकि ये इनको उस काम के लिए मैनुअल वर्क जो है इसी के लिए काम इस्तेमाल करते हैं, इनको कोई हाई पोजीशंस नहीं देते हैं, सेंसिटिव जॉब्स नहीं मिलते हैं, जो दूसरे काम है उन्हीं पर लगा रहे हैं। एक तो ये है। दूसरी बात, अभी एक और न्यूज आई थी कि अमेरिका और ब्रिटेन ने ये कहा कि जो इनके सिटीजन्स है, इफ दे वांट टू कम बैक
7 लाख के करीब जो अमेरिकन है those who are settled in इजराइल, उनकी इसीलिए वजह से इनकी एक बड़ी लॉबी है जो वो भी अब उन्होंने कहा अगर कुछ जाना चाहते हैं वी आर रेडी टू प्रोवाइड देम ये, लेकिन इनको नहीं छोड़ेंगे इनको, चूंकि एक किस्म का ये कभी कभी अगर उन्हें लगा ज्यादा ही इनको, ये ऐसे लोग हैं ये बच्चों को शील्ड बनाते हैं अपने आप को बचाने के लिए, यानी यहूदी ही यहूदी को कत्ल करा देगा लेकिन वहां से बाहर नहीं जाने देगा। तो इस हालत में कौन सी जिंदगी जन्नत की जिंदगी हो सकती है। अच्छा, एक और खबर इस बीच में है, तीसरी बार दोहराई गई है आज, वो ये कि आयतुल्लाह खामेनेई को हम कत्ल करना चाहते हैं। ट्रंप ने कहा कि अभी फिलहाल हमें मालूम है कि वो कहाँ हैं और अभी हम उन पर हमला नहीं करेंगे। और अभी ट्रंप उसने नेतन्याहू ने भी उस किस्म का बयान दिया और ताजा एक बार फिर बयान आया है इजराइल के डिफेंस मिनिस्टर का, इजराइल कैट्स का। वो ये कहते हैं कि खामेनेई को जिंदा रहने का हक ही नहीं है क्योंकि वो हम पर हमला कर रहे हैं। ये क्या कुछ है, क्या कहां तक जाएगी बात? देखिए, इनका जो पहला प्लान था जो लग रहा था, एक उनको लग रहा था इसमें ये भी थे, इनकी एसेसिनेशन भी एक था और न्यूक्लियर प्लान, उनको लग रहा था उनकी एसेसिनेशन से ये वहां पर रिजीम चेंज करेंगे, क्योंकि ऑलरेडी जैसे पता चला कि विद इन ईरान कुछ इनके जो थे एजेंट्स जो काम कर रहे थे, उन्होंने जो काम किया बिगनिंग में, इस हमले के ये जो वार के बिगनिंग में जो उन्होंने काम किया, इससे ईरान को नुकसान तो पहुंचा, लेकिन वो जो उनके दो ड्रीम्स है, एक है रिजीम चेंज जिसको हेड कर रहे हैं स्पिरिचुअल लीडर अली खामनेई साहब, दूसरा है न्यूक्लियर प्रोग्राम, उनको दोनों में नाकाम हुए। ये जो अब कहते हैं कि मुझे पता है, लेकिन अब उन्हें इस वजह से, और जो उन्होंने इमोशनल स्पीच थी जिसमें उन्होंने कहा मेरी आप फिक्र मत कीजिए, मुल्क इम्पोर्टेंट है, इनको जो है ये पहले समझ ही नहीं रहते हैं कि एक जो है सरपरस्त से ये कौम खत्म नहीं होगी। जो कौम, जो मुल्क 45 ईयर से सैंक्शंस, इराक वार जिससे बहुत यानी कि नुकसान हुआ, वो तो एक दूसरा आदमी तो उसमें खत्म ही हुआ फिर बाद में जो इसका ये जो वो सस्टेन कर सका, अंडर दीज इकोनॉमिक सैंक्शंस, जो फाइनेंशियल स्ट्रेन्स, उन्होंने अपने आप को एक बड़ी फौजी कुव्वत बनाई है, एटॉमिक ताकत बनाने के प्रोसेस में है, मिसाइल टेक्नोलॉजी इतना है कि इनके ड्रोन्स इतने इफेक्टिव रहे यूक्रेन वार में जिसकी सारी दुनिया में चर्चा हो रही थी। अगर ये एनालाइज नहीं ये कर सकें कि इस रिजीम को हटाना इतना आसान है, इन वे इस वार ने इसको फर्दर कंसोलिडेट किया। बल्कि अब तो ये कहने की कहा जा रहा है कि अब इजराइल में रजीम चेंज का वक्त आ रहा है, ना कि वो तो अच्छा, और उसका दिमाग भी ऐसे है, वो आज उसने कहा कि मेरे बेटे की शादी जो है वो डेफर हो गई इस वार की वजह से, उसको इजरायली मौक कर रहे हैं, उसको अपने बेटे की शादी की ज्यादा फिक्र है, हमारे लोगों की कोई परवाह नहीं है, वो भी इसका सर फिरा हो गया है। और जिस तरीके से वहां पर इसके खिलाफ वो कहते हैं, कल ही कहीं मैंने पढ़ा कि 70% लोग उसके खिलाफ है, उसकी वजह से वो कहते हैं सारा कुछ तबाही हो हमें देखने में नहीं, वो कहते हैं हमें पीस में रहने दो। सारे जो है अब वही जो है रेडिकल वो बेन गेवियर और ये, उसको देखो कल कैसे इसका अपने लोगों ने ही इसको किस तरीके से उनको ये धमकाया दिया, हालांकि उसके सिक्योरिटी फोर्सेस नहीं होते उसको वो लताड़ते वहां पर। बिल्कुल। ये हालत है इस मुल्क की, और सिर्फ इसकी ये जो है कि चूंकि दूसरों का ये लाडला है और इससे हमेशा ये लगा कि अपने लाडलेपन का वो फायदा उठाए, दूसरों को इस वार में जोग देगा ताकि
وہ عیاشی کرے گا. ایسے تھوڑی ہوتا ہے. اب یہ بھی دیکھتا ہے اگر امریکہ ایک طرف کہتا تھا یہ ٹرمپ میں امن کا پجاری ہوں, میں یوکرین وار, میں نے ہندوستان پاکستان وار کیا, دوسری طرف یہی وار کو ہوا دے رہا ہے. اسی کو شیخ صاحب اب تک کی جو جنگ کی کوریج ہوئی ہے ہمارے بھارتیہ میڈیا میں, یعنی وہ غزہ جنگ بھی, لبنان, اور پھر اس کے بعد سیریا, پھر اب یہ ایران کے ساتھ جو ہے, اس کوریج کے بارے میں آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ اب کبھی کبھی کیا ٹیلی ویژن آپ دیکھ پاتے ہیں کیا؟ میں نے جو چینلیں جن کے بارے میں آپ ذکر کر رہے ہیں میں نے کبھی دیکھی بھی نہیں, مجھے پتا بھی نہیں ہے نئے, لیکن کچھ میں نے دیکھے سوشل میڈیا پر ہندی چینلز بہت ہے جو اسرائیل کے خلاف بہت, اور ایک پکچر وہ دکھا رہے ہیں کہ جس میں رویش کمار ہے, وہ ہے ابھیشیک شرما, بہت سارے ایسی چینلز ہیں جن کو میں نام بھی نہیں کرتا ہوں. اس کے علاوہ کچھ ہندی چینلز میں بھی میں نے ایک چیز دیکھا ہے کبھی کبھی, وہ اسرائیل میں کیا تباہی ہوئی, اسرائیل کے لیے کیا مشکلات ہے اس کا, لیکن انگریزی میں بائی اینڈ لارج ابھی بھی انہی کا نیریٹو چل رہا ہے. ایکچولی پرابلم کیا ہے ہمارے ہاں, یہ میں نے دیکھا ہے, یہ ایک اسرائیل کو لارجر دین لائف کے طور پر پریزنٹ کیا گیا. وہ کہتے تھے اس کو کوئی, اس نے یہ کیا. اچھا, یہ کبھی بھی یہ نہیں سمجھتے تھے کہ حماس کے ساتھ اس کو لڑائی ہوئی. حماس کوئی اسٹیٹ نہیں ہے, اس کے پاس کوئی ایئر کرافٹ نہیں ہے, اس کے پاس میزائلز نہیں ہے, اینٹی ایئر کرافٹ گنز نہیں ہے, یا ٹینکس نہیں ہے. انہوں نے چھوٹے ہتھیاروں کی مدد سے اس وقت اسرائیل کے خلاف وہ ایکشن لی جو انامیجنیبل ہے. اور پھر ساری دنیا, سارا ویسٹرن ورلڈ ایک کے بعد ایک, بائیڈن سے لے کر میکرون سے لے کر اس وقت شاید وہ یہ تھا رشی سونک تھا وہ برٹش پرائم منسٹر, سارے ایک برٹش چانسلر سارے آئے ان کو مدد کے لیے, ایڈ کے لیے, اور یہ جو آج تک ہو رہا ہے وہاں پر. اس دوران بھی آج 19 مہینے 20 مہینے ہو گئے حماس وہاں ہے, ابھی بھی نیگوسیشن چل رہے ہیں, ابھی بھی ان کے پاس ہوسٹیجز ہے, اور وہ ابھی بھی غازہ میں ہی ہے, غازہ سے غازہ باہر میں رہتے ہیں, اور اسرائیلی فوجیوں کو مار رہے ہیں, وہ لڑ رہے ہیں ابھی بھی, ایسا نہیں ہے ابھی یہ اتنا ہوتے ہوئے 20 مہینے جو تہس نہس کرتے ہوئے ان کو وہ نہیں ڈیل کر سکتے, وہ کیا کریں گے دوسرے کو ڈیل. اچھا, ایران نے 8 سال کی جنگ لڑی اس وقت, جبکہ انقلاب اسی وقت آیا ہی تھا. 1980 میں جنگ شروع ہو گئی, 79 میں انقلاب آیا, 8 سال تک جنگ لڑی, اور جنگ کا خاتمہ جو ہوا, مجھے اب تک یاد ہے کہ جنگ کا خاتمہ اس وجہ سے ہوا تھا کہ امریکہ نے ایک مسافر بردار جہاز کو گرایا, اس میں سینکڑوں لوگ مارے گئے جو ایرانی جہاز تھا. اس کے بعد آیت اللہ خمینی مرحوم نے یہ کہا تھا کہ میں زہر کا پیالہ پی رہا ہوں, یہ بات کہی تھی انہوں نے. تو یہ اس طرح سے اب کیا لگتا ہے کہ آپ کو یہ جنگ کہاں تک جائے گی, کیا ہوگا؟ آیت اللہ خمینی ایک ویژنری لیڈر تھا, اور جو ریوائیول ہوا اسلام کا جو ہم کہتے ہیں, اس نے, اور سب سے بڑی بات ان کی تھی وہ جو کہتے تھے لا شرقیہ لا غربیہ, اسلامیہ. وہ ان کا نعرہ جو تھا اسلام, وہ کسی کو یہ نہیں, نائدر کوئی سیکٹ کچھ کو, وہ اسلام کے پاسداری کے لیے انہوں نے کیا, اور بہت اس کا رول جو ہے لاڈیبل ہے, اس نے یہ کیا. اس وقت بھی اس جنگ سے, یہ جنگ صرف عراق میں, چونکہ میں نے کئی بار کور کیا ہے, شاید آپ کو بھی کچھ پتا ہے, 1-2 بار میں, بالکل اس وقت بھی ساری عرب ورلڈ, جس میں وہ کہتے ہیں انہوں نے 150 اس 80s کے $150 بلین انہوں نے دیے in the form Kuwait, سعودی عربیہ, UAE, they were major fund providers, جس کی وجہ سے وہ سسٹین کرتے ہیں. میں اس کی ایک مثال دے رہا ہوں, جب میں پہلی بار عراق گیا اس وقت 25 دینار آ رہے تھے $100 کو, اور پھر میں
جب جنگ کے آخر پر جب 1888 میں بھی گیا جب شیخ العرب اور جو تھا جو اور اس کے بعد جو تھا 89 میں یہاں پر عرب کانفرنس آپ کئی بار گئے تھے، ہمارے سامنے کی بات ہے، ہمارے جی جو سمت ہوا اس وقت ان کے 3000 4000 دینار آ رہے تھے ایک، یہ اس نے اس ملک کو تباہ کر دیا. اور کمال کی بات یہ ہے کہ ویسٹرن میڈیا نے ہی صدام حسین کو مسلمانوں کے ہیرو کے طور پر پیش کیا. یہ بڑا کمال ہے، چونکہ انہیں وہ ایران کے خلاف لڑ رہا تھا، چونکہ ایران جو رجیم ہے یہ خود کہتے ہیں. آپ دیکھیں کہ پرسوں کیا دیا جرمن چانسلر نے کیا بیان دیا کہ اسرائیل از ڈوئنگ ڈرٹی ورک فار اس امریکہ اینڈ ملا رجیم از ڈینجرس. یہ ان کا مائنڈ سیٹ ہے، یہ نہیں، یہ کبھی کبھی ان کے سے باتیں ایسی نکلتی ہے وہ دکھاتا ہے یہ کیا چاہتے ہیں. انہیں کبھی بھی یہ جو اسلامک ریولوشن وہ ان کو کبھی بھی راس نہیں آیا. اور نہیں راس کیسے آئے گی کہ وہ امریکہ اور اسرائیل کے تسلط کو ختم کرنے کی بنیاد تھی جو نظریہ آیت اللہ خمینی نے دیا، اور پڑوسی ملکوں کے ساتھ تعلقات بہتر، اور یہاں امریکہ یہاں کیوں ہے اتنی دور، اس کو وہاں واپس جانا چاہیے، اسرائیل ناسور ہے اس کو ختم ہونا چاہیے. اس نظریے والے انقلاب کو ظاہر ہے وہ کیسے پسند کرتے، وہ اس پورے علاقے سے ان کی تھوڑا بہت، میں نہیں کہوں گا پورا، اب کہیں نہ کہیں عربوں کی آنکھیں بھی کھل رہی ہے، چونکہ انہوں نے زندگی بھر کیا ہی نہیں کچھ فوج اور اس میں تو انویسٹمنٹ تو نہیں کی، انہوں نے زیادہ بنگلے ہی بنائے، ریڈ کارپٹ ہی دیتے رہے. اگر آج ان کے پاس نہ کوئی سسٹم ہوتا اور یہ جو ہے اگر کوئی بھی ایران کے بعد اگر کچھ ہوگا تو ان کا جو وہ واک ان کریں گے، ان کو کسی چیز کی ضرورت ہی نہیں، ان کو پستول کی ضرورت نہیں. یہ انہیں اب پتہ چلا کہ اس کنٹری کی کتنی افادیت ہے ان کے لیے، امپورٹنس کتنے لیے ہے اس کا جو رہنا، سروائیول، ہاؤ امپورٹنٹ اٹ از فار عرب ورلڈ اینڈ اسلامک ورلڈ. اٹ از ناٹ عرب ملکوں کے لیے مضبوط ایران ان کے بچانے فار پاکستان، ایون فار پاکستان. یہ نہیں ہے کہ یہی ایک ہے بفر زون جیسا ہے یہ، اور سارا برنٹ اپنے پر لے رہا ہے. ایران ایسا ملک ہے جو ان عرب ملکوں کو، پاکستان کو ایک طرح سے سیکیور کر سکتا ہے، بچا سکتا ہے، اور وہ بالکل فرنٹ پر طاقتوں سے دیکھیں گے. جو آج سے کچھ سال پہلے اس نے دیا ہے، اس نے کہا کہ پاکستان کا نیوکلیئر پروگرام بھی ان کے لیے ڈینجرس ہے. یہ اس نے دیا ہے، یہ جو آج کل سرکولیٹ ہو رہا ہے جس پر ٹرمپ نے بھی کہا یہ پرانا دیا ہے اس نے، اٹ ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود دس نیو. یہ اس کا ٹینشن دکھا رہا ہے. بالکل وہ نیور بہت بہت شکریہ شیخ منظور صاحب ٹو بی یعنی کہ نیوکلیئر. جی بہت شکریہ شیخ منظور صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. میں اپنے درشکوں سے کہنا چاہوں گا کہ آج آپ کو ویڈیو کیسا لگا، یہ انٹرویو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک آپ شیئر بھی کریں اور کمنٹس بھی لکھیں. اسی کے ساتھ مجھے دھنیہ واد، شکریہ. جے بھارت، جے ہند. میڈیا اسٹار ورلڈ کی اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور سیدھے نوٹیفیکیشن پانے کے لیے بیل آئیکن دبائیں. اور اگر ہماری خبر سچی اور اچھی لگے تو اپنے واٹس ایپ، انسٹاگرام، فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹ پر ضرور شیئر کریں.